बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीम। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद है मोहम्मद उसामा अली साहब। एस्ट्रोलॉजर हैं, रिलीजियस स्कॉलर हैं और बिजनेस कंसल्टेंट हैं। उसामा साहब की पेशन गोइयों की बात करें तो उन्होंने कहा था कि जी केसेस हवा में एक बुलबुले की तरह उड़ जाएंगे। ऐसे ही हुआ कि जी आज खान साहब का एक और केस जो लाहौर हाई कोर्ट में दहशत गर्दी का केस था, वो भी मंसूब खत्म हो गया केस। और पीटीआई के लिए एक और अच्छी खबर। और अब आज जो मैंने बात करनी है उसामा साहब से, वो 30 मई को जो सुप्रीम कोर्ट में समाअत होने वाली है। इमरान खान साहब ने कहा है कि जी मेरा सुप्रीम कोर्ट के साथ मैच है। तो अब उसामा साहब बताएंगे कि जी वो मैच अब कैसा रहेगा। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? मैं खैरियत से हूँ, आप सुनाएं क्या हाल है। ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह। सर 30 मई को खान साहब ने कहा है कि जी सुप्रीम कोर्ट के साथ मेरा मैच है। और वो खान साहब ने कहा है कि जी वो लाइव नशर किया जाए और बाकायदा उसको अवाम को दिखाया जाए। तो आप क्या देखते हैं कि जी खान साहब उस दिन अपनी परफॉर्मेंस दिखा पाएंगे 30 मई के केस में? क्या वो समाअत ऑन एयर हो पाएगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। देखिए, समात ऑन एयर होना ना होना मैटर नहीं कर रहा। मैटर ये कर रहा है कि केसेस खत्म होते जा रहे हैं और जो अदलिया बिल्कुल आंखें फेरे हुए महसूस हो रही थी, वो ऐसे है कि जैसे नजरें जमा के बैठी है अब। और अब अदलिया ने भी जहां तक अपने फड्डा ले लिया है, मैं समझता हूँ जाती तौर पे, तो उनको भी इमरान खान अब बाहर ही अच्छा महसूस होगा, उनके लिए कुछ कर पाएगा। अदलिया को खुद भी जो सपोर्ट चाहिए, उसके लिए भी मैं समझता हूँ कि इमरान खान का निकलना अदलिया के लिए भी अब जरूरी है। तो ये एक और ट्रिकी पॉइंट है जो लोगों की समझ से बाहर है। तो लग यही रहा है कि मैक्सिमम, आपको पता ही है, मैंने बताया था कि 19 मई से ऑनवर्ड उनको रिलीफ मिलने शुरू होंगे और बहुत बड़े लेवल पे आप देखेंगे उनको रिकॉग्निशन और सम्मान और चीजें मिलेंगी। वो आप देख ही रहे हैं कि सिलसिला जारी और सारी है। और जो अहम बात वो ये कि 3 जून को तक जो कसर रह जाएगी वो निकल जाएगी। 3 जून और उससे ऑनवर्ड अगर कोई कसर रहेगी तो निकल जाएगी। अगर इस सिनेरियो में अगर इस सारी चीज को देखा जाए तो पॉसिबल है कि इमरान खान जो है वो आपको नजर आए, भरपूर एंट्री मारे और बड़ी तबाहकुन एंट्री हो और बड़ी क्राउडेड एंट्री हो। और ये खबर पूरे पाकिस्तान में हो कि इमरान खान आ रहे हैं और बड़ा जनाब एक अजीब माहौल बन जाए, ऐसा पॉसिबल है। 3 जून का? जी। अच्छा सर, रऊफ हसन पे जो हमला हुआ है उस पे खान साहब कह रहे हैं कि जी इसके लिए हम एहतजाज करेंगे और बाहर निकलेंगे। और इस हमले का हमें अंदाजा था कि ऐसे हमले होंगे और आगे और भी हमले हो सकते हैं। हाँ, डेफिनेटली प्रिएंटिव मेजर्स जो है अगर ये लोग नहीं लेंगे तो डेफिनेटली ऐसे हमले और इस तरह की चीजें इनको फेस करनी पड़ सकती हैं। लेकिन ये जितनी भी ऐसी चीजें इनको फेस करनी पड़ सकती हैं, वो हद उनकी 3 जून है। ठीक है, 3 जून तक। अच्छा सर, सीडीए की कार्रवाई हुई है और तहरीक इंसाफ का जो सा दफ्तर था उसका एक हिस्सा उड़ा दिया गया है। अभी ये इस्लामाबाद में ये कार्रवाई हुई है। अब ये इस तरह की छोटी छोटी चीजें अभी चलती रहेंगी। हाँ जी, बस ये 3 जून तक है। जाते जाते वो जैसे कहते हैं ना कि आखिरी आखिरी शोले हैं, तो बर्दाश्त करें, कोई मसला नहीं। अच्छा सर, पंजाब असेंबली में हद तक की इज्जत का जो दावा किया गया है उसके हवाले से क्या कहेंगे? पीपल्स पार्टी तो कह रही है कि जी हमने इस तरह की कोई वो नहीं दी ऑप्शन, या हम उसके उसमें साथ नहीं है। ये नून लीग का है। क्या पीटीआई और नून लीग में, सॉरी, नून लीग और पीपल्स पार्टी में इख्तलाफात शुरू हो गए हैं? क्या अब ये साफ? डेफिनेटली। हाँ जी, ये भी कहानियां बस वाइंड अप होने को है। जब हुकूमत ही नहीं करनी तो फिर एलाई से दोस्ती करके भी क्या करनी है। तो ये अब सब आप देखेंगे दिन ब दिन लिपटने की तरफ मामला जाएंगे। और जैसे बताया था कि ये हुकूमत के गिरने का बेहतरीन टाइम है, या ये खुद छोड़ के भाग जाए या कुछ भी इस तरह का दिल सीन हो सकता है। अच्छा सर, इमरान खान साहब ने नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और जरदारी साहब के फिर पैसे वापस लाने की बात कर दी है कि जी वापसी पैसे करें और वापस आए। अब आप पैसे वापस दें। कब तक अवाम को लूटेंगे?
کہ میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان کو بھی اب جو ہے نا تھوڑا سا ڈفرینٹلی بیہیو کرنا چاہیے. مٹی ڈالے ان پیسوں پہ جو پرانے ہیں، جو نئے لوٹے جا رہے ہیں، یا یہ جو اب 1.5 سال یہ حکومت سے جب کی رجیم چینج سارا معاملہ ہوا، تو یہ جو چوری اتنی کروا دی ہے یہ اس سے کہیں زیادہ ہوگی جو ان دونوں نے اکیلے لوٹی ہوگی. تو بہتر ہے کہ پاکستان کی اس میں بیٹھیں، حکومت میں بیٹھیں، اپوزیشن میں بیٹھیں، حکومت میں بیٹھیں، چوری کو روکیں. اب تو نہ ہونے دیں. وہ پرانی کے چکر میں جو ہے نا اور تباہیاں اور وہ سارے معاملات ہو رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں پچھلی باتوں کو چھوڑ کے آج میں سیاست کریں اور آج کی بات کریں. یہ کہانی اگر یہ اتنے ٹارزن تھے تو جب ان کی حکومت تھی تو نکال لیتے نا پیٹ پھاڑ کے. اس وقت باجوے کے ساتھ اتنی مطلب ان کی نواز شریف کیسے چلا گیا یہاں سے پلیٹلیٹ کا بہانہ کر کے؟ ان کو نہیں پتا تھا کہ کتنا وہ کھاتا ہے، اس کے پلیٹلیٹ کم ہو ہی نہیں سکتے. تو یہ ایسے اب عمران خان مطلب وہی فضول قسم کی اگر باتیں اب بھی کریں گے تو بڑے افسوس کی بات ہے کہ یہ ابھی بھی میں سمجھتا ہوں کہ وہ اس لیول کو نہیں ٹچ کر رہے. کہ دیکھیں یہ پرانی بات ہوگی. آج کی بات کریں، آج کے ظلم و ستم، آج کے جو کرائمز ہیں، آج کی جو پاکستانی قوم کو مسائل ہیں، وہ اس سے بھی کہیں بڑے ہیں. یہ انہوں نے جو کھا لیا ہمارے ملک کا صدقہ سمجھ کے، یہ تو بن ہو رہے ہیں. ویسے نواز شریف اب کیا رہ گیا؟ کیریئر ختم ہو گیا. زرداری صاحب آخری مطلب اس پہ ہچکولے لے رہے ہیں. یہ ساری چیزیں ختم ہو جانی ہے. خدا کے لیے پاکستان کی جو نئی عرصر نو بنیاد کی طرف آئیں، عام معافی کا اعلان کر کے آگے چلیں. جیسے فتح مکہ کا ایٹیچیوڈ تھا، اس ایٹیچیوڈ کو اپنانے کی ضرورت ہے. تو لیٹس میک اے نیو سٹارٹ. اور یہ پرانی ایک ہی راگ لپڑے بھی آپ پھانسیاں لگا دیتے اس وقت. پھر اس وقت تو آپ سے یہ سب نہ ہوا. اس وقت تو باجوہ مجھے یہ چکر دے گیا. آپ کو تو لوگ چکر دیتے رہیں گے، آپ کے سٹارز میں چیٹنگ ہے آپ کے ساتھ. آپ ساری زندگی چیٹ ہوتے رہیں گے تو آپ پھر یہ ساری زندگی قوم اس کی قیمت بھرے. مطلب چیٹ آپ نے ہونا ہے، قوم اس کی پرائس بھرے. کیوں بھائی؟ آپ ایسی حرکتیں کریں کیونکہ قوم کو اس کی پرائس بھرنی پڑے. قوم نے ایک لیڈر مانا ہے، قوم نے اتنی سپورٹ کی ہے، قوم اپنی سانسیں جیسے آپ کے ساتھ لے رہی ہے، آپ کے دم سے دم بھر رہی ہے. تو آپ بڑے آرام سے معصوم سے منہ بنا کے کہہ رہے ہیں وہ تو باجوہ مجھے دھوکہ دیتا رہا، مجھے کیا پتا تھا. بھی ایسا بھولا کاکا ہم نے کیا کرنا ہے بھی لیڈر بنا کے جو کایا ہی نہیں ہے، جس کو دور اندیشی کسی کی چیٹنگ ہی نہیں سمجھ آتی. مطلب یہ شوگر لگ رہا ہے کیا؟ تو یہ شوگر اگر تو انہوں نے لگاتے رہنا ہے تو پھر تو ملک کا اللہ ہی حافظ ہے. ورنہ اب ان کے لیے موقع بن رہا ہے آگے آنے والے ٹائم میں. تو مہربانی فرما کے جو ہے وہ اس ساری چیزوں کو چھوڑیں، نئی پاکستان کی تعمیر نو کی طرف آئیں. اور یہ جو کرنٹ کرائم ہے بس ان پہ غور کر لینا. جو اب سے یہ گئے ہیں، جب سے جس دن سے اترے ہیں اس دن کے بعد کا آڈٹ کروا لیں، بس کافی ہے. ایسی کہانیاں نہ کریں جو ہو ہی نہیں سکتی. سر ابھی آپ نے کہا کہ حکومت آخری ہچکولے کھا رہی ہے، آخری سانسوں پہ ہے. اس میں کس کا اہم کردار دیکھ رہے ہیں جی؟ کون سی ایسی طاقت ہوگی جو حکومت ختم کرے گی؟ بائیڈن جا رہا ہے، زرداری صاحب کی ٹانگوں میں سانس ختم ہو رہا ہے، چیزیں ختم ہو رہی ہیں. یہی دو وہ شاخسانے تھے. نواز شریف چاہتا نہیں ہے، اس کو اپنی سیٹ کی پڑی ہے. یہ سارا سیکوینس جو ہے یہ ان دونوں کی وہ جیسے کہتے ہیں کہ ٹسل. نواز شریف صاحب اب بدلہ لینا چاہیں گے اپنی یہی ساری سب کا. اور اس سارے کے نتیجے میں یہ حکومت اب کیسے چلا لیں گے؟ ان پاپولر، اوپر سے مطلب بیساکھیوں پہ اوپر سے سارا کچرا بھی اپنے اوپر ڈلوا رہی ہے. تو وہ کیسے کر لیں؟ یہ تو ختم کر دیا. ان کا کیریئر سیاسی ختم ہو چکا ہے، لیکن ان کو لگ رہا ہے کہ ہم ایک دفعہ خود عمران خان کی طرح حکومت گرا کے ہیرو بنیں گے تو شاید ہمیں کوئی وہ مل جائے اینٹی اسٹیبلشمنٹ، یا اس طرح کے بیانیے بنا کے ہم دوبارہ سے کوئی ٹارزن بن جائیں. ایسا بہت مشکل ہے. اب یہ زرداری آخری جو ہے نا آخری کھیل کھیل گیا، پرانے بدلے لے گیا. نیا الیکشن کب دیکھ رہے ہیں سر؟ الیکشن تو ابھی کوئی نہیں ہے. ابھی تو بیٹ بوٹ کے مینجمنٹ کی باتیں ہو سکتی ہیں کہ چلو بھائی الیکشن کی بات تم نہ کرو تو حکومت ہی لے لو، ہم سے بنا لو زرداری کے ساتھ مل کے، یا سیٹیں چلو پھر تمہیں واپس کریں تو یاسمین والی سیٹ کا نام نہ لو، تو پھر باقی سیٹیں چلو کیس کروا لو، طریقے سے بیٹھ جائیں. اس طرح کی کوئی سسٹم بن جائے. یا پھر پرلے کہیں کہ چلو ساری کام کرو اپنا. بس یہ دو ہی آپشن ہیں.
سر ججز کا فیوچر کیا دیکھ رہے ہیں؟ ججز کا فیوچر بہت برائٹ ہے، پاکستان کی وہ اس کے لیے کھڑے ہو گئے ہیں اور وہ اب پیچھے نہیں ہوں گے۔ بہت شکریہ سر، اسامہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، انہوں نے کہا تھا جی 3 جون کا انتظار کریں اور 3 جون کو دیکھیں جی کیا ہوتا ہے، آپ کو نیا پاکستان ریفریش ہو کر بالکل ملے گا۔ بہت شکریہ سر، سلام پاکستان۔